20 नवंबर 1979 की सुबह जब खाना काबा का तवाफ जारी था तो हरम के स्पीकर से एक आवाज आई, ए मुसलमानों, कयामत आ गई है और इमाम मेहदी का ज़ुहूर हो गया है। साथ ही हर तरफ गोलियों की आवाजें सुनाई देने लगी। इसके बाद जिसकी भी आवाज आती उसे मार दिया जाता। ये तकरीबन 46 साल पहले की बात है। तारीख में एक बार फिर खाना काबा का तवाफ रोक दिया गया। आखिर वो लोग कौन थे? उस दिन क्या हुआ था? किसने खाना काबा को इन बागियों से आजाद करवाया? उनका क्या मकसद था? और इस ऑपरेशन में परवेज मुशर्रफ का क्या किरदार रहा? यही हमारे आज का मौजू होगा और आज हम आपको उस दिन होने वाले हमले की मुकम्मल दास्तान सुनाएंगे। मैं हूं नजीबुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुआ यूं कि 55 साल शेख सबील खाना काबा के बिल्कुल सामने खड़े थे और उसके पीछे सफों में नमाजी मौजूद थे। शेख साहब ने जैसे ही नमाज पढ़ाई और अपना रुख मुसल्ले पर तब्दील करके मुक्तदियों की तरफ की, उसी दौरान उन्होंने देखा कि पिछली सफों से कुछ लोग ताबूत उठाए हुए आगे बढ़ रहे। ये कोई गैर मामूली बात नहीं थी, क्योंकि अभी हज को गुजरे तकरीबन 20 दिन हो चुके थे और लाखों हुज्जाज कराम अभी भी मक्का में मौजूद थे। इसी दौरान जो भी वफात पाता तो उनके लवाहिकीन की ख्वाहिश होती कि उसका नमाज जनाजा खाना काबा की इमामत में अदा हो। शेख साहब ने दुआ जारी रखी, मगर उनमें से एक शख्स ने आगे बढ़कर शेख साहब से माइक छीन ली और बदवी अरबी में कहने लगा, ब्रदरान इस्लाम, मेहदी का ज़ुहूर हो गया है। इसी के साथ ही इसके साथियों ने ताबूत में छुपा हुआ असलहा निकाला और लहराना शुरू कर दिया, इमाम मेहदी आ चुका है, इमाम मेहदी आ चुका है। मुकम्मल हमले के बाद एक 35 साल नौजवान जो हिमान और उतैबी सामने आया। उसने मजमे में से अपने एक साथी को बुलाया और सबके सामने खड़ा कर दिया और कहा, यह इमाम मेहदी है और तुम सब पर फर्ज है कि इनकी हाथ पर बैत करो। कहा जाता है कि वो रिश्ते में उसका बहनोई लगता था। जब सऊदी हुकूमत को इस हमले के बारे में पता चला तो उन्होंने फौरन अपनी फौज तैयार की और खाना काबा की तरफ भेज दिया। मगर खाना काबा की तकद्दुस हैसियत और फौज की नाकाफी तरबियत की वजह से वो लोग पसपा हो गए और उन्हें शदीद नुकसान उठाना पड़ा। दूसरी बात यह थी कि जो हिमान के ग्रुप में मौजूद स्नाइपर मीनारों पर बैठ चुके थे। बाहर से जो भी फौजी या गाड़ी दिखाई देती तो वो उन्हें बूम डालते। सऊदी हुकूमत ने मीडिया पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी ताकि इसकी खबर पूरी दुनिया में ना फैले, मगर वो इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे। पाकिस्तान में जब यह खबर पहुंची तो अमरीकी सफारत खाने पर हमला किया गया, क्योंकि इसी अमरीकी साजिश करार दिया गया था। 20 नवंबर 1979 को खाना काबा का तवाफ एक बार फिर रोक दिया गया। आप सोच रहे होंगे कि अचानक ऐसा बड़ा हमला कैसे मुमकिन हुआ। दरअसल बागियों का लीडर जो हिमान अल उतैबी सऊदी फौज का हिस्सा रह चुका था। वो तमाम रास्ते जानता था, उससे एक एक खुफिया जगह का पता था और वो इसमें कई सालों से सऊदी हुकूमत के खिलाफ काम कर रहा था और वो मुफ्ती आजम का शागिर्द भी रह चुका था। ये सारा मंसूबा कई सालों से तैयार हो रहा था। खाना काबा के अंदर असलहा मरने वालों के ताबूतों में छुपाकर सप्लाई किया जा रहा था और ये काम इतने खुफिया तरीके से किया गया कि किसी को कानो कान खबर तक नहीं। 20 नवंबर को इन दहशतगर्दों ने खाना काबा पर हमला कर दिया। इन खारिजियों के हमले का मकसद यह था मस्जिद अल हराम पर कब्जा किया जाए, जेली इमाम मेहदी का ऐलान किया जाए ताकि दुनिया भर से मुसलमान बैत के लिए आए और सऊदी हुकूमत पर दबाव डाले कि इमाम मेहदी को कुछ ना कहा जाए। सऊदी हुकूमत ये सोच रही थी कि खाना काबा को किस तरह आजाद किया जाए। सिक्योरिटी फोर्सेस हुकूमती सिग्नल के इंतजार में थे। जब सऊदी हुकूमत को ग्रीन सिग्नल मिला तो उन्होंने मुख्तलिफ हिकमत अमलियों पर अमल करना शुरू कर दिया। 3 तरफों से हमला किया गया,
لیکن باغیوں کی بہترین پوزیشنز اور ڈسپلن کی وجہ سے سرکاری فوج کو بہترین نقصان اٹھانا پڑا اور وہ پسپا ہو کر پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے۔ پھر ہیلی کاپٹر کے ذریعے فوجیوں کو بھیجا گیا، لیکن فوجی ابھی مسجد کی چھت پر اترے بھی نہ تھے کہ انہیں ہوا میں مار دیا گیا۔ اسی دوران کسی کو بن لادن گروپ کا خیال آیا۔ یہ ایک تعمیراتی ادارہ تھا جو مسجد کی توسیع کا کام کر رہا تھا، لہٰذا ان کے پاس مسجد کے تفصیلی نقشے موجود تھے۔ اسامہ بن لادن کے بڑے بھائی سالم بن لادن نے مسجد حرام سے متعلق معلومات فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ معاملہ مکمل طور پر واضح ہو چکا تھا۔ مسجد الحرام کے اندر لمبے راہداروں، دالانوں، ستونوں، تہخانوں اور سرنگوں کا جال بچھا ہوا تھا، اس لیے براہ راست عملہ سے شدید نقصان ہونے کا خطرہ تھا اور لاکھوں حجاج کرام کے مرنے کی بھی خوف تھی۔ اب باغیوں نے اپنے مطالبات شروع کر دیے جو کہ درج ذیل تھے۔ مغربی ممالک سے روابط ختم کیا جائے، امریکہ کو تیل کی فراہمی بند کی جائے، تمام غیر ملکیوں کو سعودی عرب سے نکال دیا جائے۔ اسی دوران جہلی امام مہدی کہتانی کے سر میں گولی لگی اور وہ جاں بحق ہو گیا۔ اس کی لاش سیکیورٹی فورسز کے قبضے میں لی گئی تو چہرہ سلامت کا۔ یہ دیکھ کر بعض جنگجو حیران اور مایوس کن ہو گئے کہ اگر امام مہدی ہی مارا گیا تو اب دنیا پر غلبہ کون حاصل کرے گا؟ باقی بشارتیں کیسی پوری ہوگی؟ جوہیمان نے پوری کوشش کی کہ کہتانی کی موت کی خبر چھپائی جائے، مگر وہ اس میں ناکام رہا۔ ادھر فوجی حکام مشورے کر رہے تھے کہ خانہ کعبہ کو کس طرح آزاد کیا جائے۔ کسی نے تجویز دی کہ سرنگوں میں پانی چھوڑ دیا جائے اور پھر اس میں بجلی دوڑائی جائے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان میں بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس منصوبے پر عمل ہوا تھا اور اسی طریقے سے باغیوں سے قبضہ حاصل کیا گیا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ پلان رد کر دیا گیا تھا کیونکہ مکہ میں اتنے پانی دستیاب ہی نہیں تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی مسجد کو بھر سکے، اور وہاں باغیوں کے علاوہ حجاج کی بھی بڑی تعداد موجود تھی۔ جب سعودی حکومت عاجز آ گئے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ بیرونی مدد حاصل کی جائے۔ اس وقت امریکہ کے CIA کے کمانڈوز سعودی فوجیوں کو تربیت دے رہے تھے، مگر صورتحال کی نزاکت کے پیش نظر فیصلہ ہوا کہ اس موقع پر امریکہ کی شمولیت سیاسی اثرات پڑیں گے، لہٰذا نظر انتخاب فرانس پر کی گئی کیونکہ وہ نسبتاً غیر جانبدار ملک سمجھا۔ اس مقصد کے لیے فرانسیسی خفیہ ادارے GIGN کے 3 کمانڈوز کو ہنگامی بنیاد پر سعودی عرب روانہ کیا گیا، لیکن یہاں ایک مسئلہ درپیش تھا۔ سعودی قانون کے مطابق غیر مسلم کا مسجد حرام میں داخلہ ممنوع ہے، لہٰذا ان تینوں کو ظاہری کلمہ پڑھا دیا گیا اور پھر مکہ پہنچایا گیا۔ انہوں نے اپنا کام کرنا شروع کر دیا، لیکن مسجد کی وسعت بڑے پن کی وجہ سے وہاں خاطر خواہ قبضہ نہ ہو سکا۔ تاہم اسی دوران سعودی عرب نے دوسرا آپشن شروع کر رکھا تھا۔ جو ہی گیس اندر داخل کی گئی، ساتھ ہی ماسک پہنے ہوئے فوجیوں نے مسجد کی دیواروں میں سوراخ کرنا شروع کر دیے اور وہاں سے اندر گرینیڈ پھینکنا شروع کر دیے، جس سے بہت سے یرغماری بھی ہلاک ہو گئے۔ اس وقت محاصرے کو تقریباً 14 دن گزر چکے تھے۔ باغیوں کا اسلحہ، خوراک اور حوصلہ مکمل طور پر ختم ہو چکا تھا، اس لیے بچ جانے والے باغیوں نے 4 دسمبر کو خود کو حکومت کے حوالے کر دیا، جن میں جوہیمان العتیبی بھی شامل تھا۔ 2016 میں ایسی اطلاعات گردش میں آئی کہ جنرل پرویز مشرف بھی اس آپریشن کا حصہ تھا۔ جب جنرل پرویز مشرف اقتدار میں آئے تو یہ بھی کہا جانے لگا کہ وہ بھی ان کمانڈوز میں شامل تھے۔ 2016 میں ایک نجی چینل کے اینکر جاوید چودھری کے پروگرام میں پاکستانی سیاستدان احمد رضا قصوری نے بھی یہ دعویٰ کیا تھا کہ میجر پرویز مشرف نے کعبہ سے دہشت گردوں کو فلش آؤٹ کیا۔
مگر اس دعوے کی تردید میں دیر نہ لگی۔ چند ہی منٹوں میں اسی پروگرام کے دوران بریگیڈیئر جاوید حسین نے فون کر کے کہا یہ بات بالکل غلط ہے اور پاکستانی کمانڈو اس کارروائی میں شامل ہی نہیں تھے۔ رپورٹس کے مطابق اگر پرویز مشرف نے اس کارروائی میں حصہ لیا ہوتا تو وہ اپنی کتاب ان دا لائن آف فائر میں ان کا ضرور ذکر کرتے۔ 2 ہفتے مسلسل جاری رہنے والے محاصرے میں بالآخر مسجد کو باغیوں سے چھڑا لیا گیا، کئی باغیوں کو ہلاک کر دیا گیا اور جوہیمان العتیبی اور اس کے ساتھیوں کو 6 جرائم کی بنیاد پر سعودی قاضیوں نے سزائے موت سنائی۔ یہ جرائم یہ تھے: مسجد الحرام کا تقدس پامال کرنا، ناحق مسلمانوں کا قتل عام، حکومت وقت کا نافرمانی، مسجد الحرام میں نماز کی ادائیگی روکنا، امام مہدی ہونے کا جھوٹا دعویٰ، معصوم مسلمانوں کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا۔ تو ناظرین گرامی، ہماری آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری ہر ویڈیو آسانی کے ساتھ مل سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔